مقصد کچھ اور ہے پھر کہیں اور دیا کھانے پینے کی طرف وما اوہل بھی اور جو کچھ بھی اللہ کے غیر کے ساتھ منسوخ کیا جائے وہ بھی تمہارے اوپر ممنوع ہے اب یہاں پر بحثیں چلتی ہیں نظر اللہ نیاز حسین چل رہی ہے مندروں پر آستانوں پر کلیساؤں میں جانور زبا کیے جا رہے ہیں میں جیسس کرائیس کے نام پر زبا کر رہا ہوں میں عزیر جن کا نام قرآن میں آیا ہے جن کو ابن اللہ کہا قرآن ہے کہ یہ لوگ ابن اللہ کہتے ہیں میں اس کے نام پر زبا کر رہا ہوں کوئی کسی کے نام پر منت چڑھا رہا ہے تو ہمارے ہاں پھر یہ نیاز اور نظر کا معاملہ آ گیا کہ بھائی یہ غیر اللہ کے نام کی نیاز ہے یہ حرام ہے تو وما اہل بح لغیر اللہ کو اس کی طرف پھر یہ پھیر دیتے ہیں تو یہ بھی سمجھنا ہے اس کو ہمیں کہ یہ کس طرف اشارہ کر رہا ہے اس بنیں گے وما اہل بحی لغیر اللہ اور وہ چیز اور وہ چیز جس کے ساتھ اللہ کے غیر کو پکارا جاتا ہے اللہ اس کا مطلب ہوتا ہے تیز آواز سے پکارنا اسی سے حلال جو سورج وہ چاند کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں پہلے دن کے چاند کے لیے اور ہم کہتے ہیں رویت حلال کا بیٹی بھی بنائی ہوئی ہے نا ہمارے یہاں تو پہلے دن کے چاند کو دیکھنے کے لیے حلال پہلے دن کے چاند کو کہتے ہیں اور بدر چودھویں کی چاند کو کہتے ہیں عربی زبان کے اندر تو چاند کو دیکھ کر لوز بلد آواز کے لوگوں کو پکارا کرتے تھے کہ بھائی چاند اثر آ گیا اس لیے ہلال چاند کو کہا جانے لگ گیا حلہ کا مطلب چاند کا نہیں ہوتا بنیادی معنی حلہ کا مطلب ہوتا ہے پکارنا دیکھ لیں وہ لکھا ہوا ہے پکارنا آپ خود ترجمہ کرتے ہیں پکارا گیا تیز آواز سے چیخنا چلانا حلہ بنیادی معنی رکھتا ہے تو جس کے ساتھ اللہ کے غیر کے ساتھ جو پکارا گیا ہے تیز آواز سے چلایا گیا ہے بابانگ دوہل جس کا اعلان کیا گیا ہے اللہ نے اس کے اوپر رکاوٹ لگا دی ہے اور غیر اللہ ہر وہ چیز ہے جو اللہ کے قانون کے خلاف سرگرم عمل ہے اس میں بنیادی چیز آتی ہے تاغوت قرآن نے اس کا واضح الفاظ میں ذکر کر دیا فَمَنْ یکفر باحوت وی بِاللَّهِ پہلے کفر کرو تاغوت کا اور اس کے بعد اللہ کے ساتھ اللہ کی بنیاد پر ایمان کے دینے والے بن جاؤ یہ ہے وما اہل بغیر اللہ یعنی ہر قسم کے فساد سے اللہ نے روکنے کا حکم فرما دیا ہے رکاوٹ لگا دی امن والوں کے لیے جو امن دینے والے ہیں کہ وہ کبھی بھی یہ والا معاملہ نہ کریں کہ فسادیوں کو معاشرے میں لے کر آئیں ان کو مسندوں پر بٹھائیں امن والوں کا کام یہ نہیں ہے کہ شرارتی اور فسادی لوگوں کو معاشرے میں ان کا اعلان کریں ان کو اللہ کو چھوڑ کر لوگوں کے سامنے پیش کریں ان کے نام کے نعرے لگائیں ان کے قانون کے چرچے کریں یہ ساری چیزیں وماں اہل علی غیر اللہ بیہی میں آتی ہیں وماں اہل بیہی علی غیر اللہ اور جس کے ذریعے اللہ کے غیر کو مسندوں پر بٹھایا جائے پکارا جائے ان کے اعلانات کیے جائیں اللہ کے غیر کے اعلانات کیونکہ اس کا سلسلہ کلو من طیباتی رزق ناکم سے مل رہا ہے وہاں پر بیان کیا تھا کہ اللہ کے دیے ہوئے حصے جو اس کائنات کے اندر اللہ نے پنہا رکھے ہیں ظاہری طور پر سامنے ہیں ان تمام چیزوں کو اپنے استعمال میں لے کے آنا ہے لیکن یہ احتیاط رہے کہ طاقت کے نشے میں کسی اور خام خیالی کے اندر یہ نہ ہونے پائے کہ لوگوں کے خون نچوڑنا شروع کر دیں لوگوں کی زندگیوں کو ان ایفیکٹیو بنا دیں ختم کر دیں معیتا کی کیفیت میں لے آئیں معاشرے کے ان لوگوں کے ساتھ تعلق بنائیں کہ جو اس معاشرے کے ناسور سمجھے جاتے ہوں والم خنزیر کی كیٹیگری میں آئیں گے اور اس کے ساتھ اللہ کے غیر کے اعلانات بلند کیے جائیں ان کو مسندوں پر لا کر بٹھایا جائے انہیں حاکم تاغوت لوگوں کو حاکم بنایا جائے کہ جو اللہ کے مقابلے میں اپنے قوانین لوگوں میں رائج کرنا چاہتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہماری محکومیت کے اندر لوگ اپنی زندگی گزاریں اس کو کہتے ہیں وما اہل علی غیر اللہ بھی ایسی تمام آوازیں قرآن نے بند کر دی ہیں ان کے راستے بند کر دیے ہیں کیونکہ وہ تو ایک اعلان کر دیتا ہے کہ کونو ربانیین اس نے اپنے بنیادی پیغام کے اندر یہ بات بیان کر دی کہ تمہیں رب والا بننا ہے ربانی بننا ہے تمہیں کسی کا غلام نہیں بننا ہے اس نے کہا کہ کون دون اللہ یہ تو شایان شان ہی نہیں ہے کہ اللہ کے سوا کوئی کوئی بھی آ کر یہ اعلان کرنا شروع کر دے کہ تم میری محکومیت کو اختیار کر لو اللہ کو نظر انداز کرتے ہوئے یہ شایان شان نہیں ہے جو یہ والا مرتبہ حاصل کرنا چاہتا ہے ان کے لوگوں میں اعلان کرنا ان کو مسندوں پر لا کر بٹھانا یہ ہے وما اہل بہی لغیر اللہ تاکہ اس کے ذریعے لوگوں کے مال کو اللہ کے رزق کو استعمال کرنے کی کھلی چھوٹ مل جائے آپ دیکھیے سیاست کے اندر سیاست دانوں کے معاملات کس طریقے سے دنیا کے اندر غیر اللہ کے قانون کو رائج کرنے کی کوشش کرتے ہیں چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے لوگ ہماری محکومیت کو اختیار کر لیں آپ بادشاہت کا معاملہ چیک کر لیجئے ڈکٹیٹرشپ کو آپ چیک کر لیجئے اپنا قانون نافذ کرنا تاکہ رسک کسی بھی طریقے سے اس کو فائدے کے لیے استعمال کیا جا سکے یہ ہے وما بیہی لی غیر اللہ ان کے ساتھ جو ان کے نمائندے ہوتے ہیں کارندے ہوتے ہیں وہ کس طریقے سے جلسے کروا رہے ہیں ان کے نام کے بینرز لگوا رہے ہیں کہ یہ ہیں وہ حاکم جن کی محکومیت میں آپ کو اپنی زندگی گزارنی ہے وہ کہتے تو خیر جمہوریت یا ڈیموکریسی یا جو بھی الفاظ استعمال کر لیں مقصد اس کے پیچھے یہ ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے میں حکومت کو حاصل کر لوں حکومت کو حاصل کرنے سے مرادی یہ ہوتا ہے کہ میں حاکم بن جاؤں اور جو ریایہ ہوگی وہ میری محکوم ہوگی تو یہی تو چیز کو ماننے گئی تھی کونو عباد اباد من دون اللہ والا معاملہ یہ تو شایان شان ہی نہیں ہونا چاہیے اس کی کو ہم نے حاکم اور محکومیت والے لفظ کے ساتھ لوگوں میں رائج کیا ہوا آج وہ زمانے بھر میں رائج ہے لوگ یہی حاکم ہی کہہ رہے ہوتے ہیں ان کو تو توا اہل بحیلی لغیر اللہ کے اندر یہ چیز شامل ہے